السلام عليكم. الشهيد حاجي محمد رمضان نمصر، شهيد عبد الحي وشهيد مجيد نائب تلاپا علم تجد قربانی فخر کی وکی عظیم مقصد سی کی شهيد مسو ہندا ڈول کنا پین ہزار علم شهيد مسو 13 نومبر پھلا شہیداتی یاد کرنا دے ای کومن خواست کی وکی 13 نومبر کومن بہادر مارتا قربانی تی یاد کر صاف فخر سلام پیش کر اور 13 نومبر 13 نومبر بلوچستان نے شہید آتے تو انصاف کر سا پورے دنیا احساس تیر کی نانا سے یکو قوم سے ان اور نانا مقصد اسٹے تینا شہید آتا درمیان نفر کی ختم کرنے کی اور گمنام شہید آتا ان انصاف کرنے کی 13 نومبر منائے فن